औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर जो है जो जुडिशल कमीशन बनाया गया है उसके ऊपर इतराज़ उठाया है, और इतराज़ उठाया है कि एक रिटायर्ड जज के 6 जजेस का फ़ैसला जो है वो एक रिटायर्ड जज नहीं कर सकता। तसद्दुक़ हसन जिलानी साहब हैं जो रिटायर्ड जस्टिस हैं, उनकी 70, 72, 75 साल उम्र है और वो बड़ी मुश्किल से अपनी जो है फ़ज़ीक को कंट्रोल करते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि एक जब रिटायर्ड जज हो जाता है जिसके साथ इतनी सिक्योरिटी भी नहीं होती, वो किस तरह एक मुल्की जो इंटेलिजेंस इदारे के ख़िलाफ़ इतनी बड़ी रिपोर्ट है वो कितना एक बड़ा प्रेशर जो है वो बर्दाश्त करता होगा। एक हाजिर सर्विस जज जो हैं जिनके पास 24 घंटे सिक्योरिटी का बहुत बड़ा स्क्वाड होता है और वो खुलकर इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर जो है वो फैसले कर पाते हैं, तो रिटायर्ड जज जो है वो किस तराजुर में करेगा। एक दूसरी बात ये मैं जानना चाहता हूं कि जजेस ने खत लिखा है पाकिस्तान जुडिशल काउंसिल को और उसमें एग्जेक्टिव का नाम भी शामिल किया गया। अब खत के अंदर मदरजात ये हैं कि उन्होंने 2 लोगों के ऊपर बुनियादी तौर पर इल्ज़ाम लगाया है। एक उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि पाकिस्तान के एग्जेक्टिव की ऊपर बात करेंगे। दूसरा उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के इंटेलिजेंस जो इदारे हैं वो असरअंदाज होते हैं और इस तरह से उन्होंने बड़े जो है खदशात का इजहार किया। अब एग्जेक्टिव में जो उस वक्त के जो है 2022, 23, 24 में जो लोग हैं एग्जेक्टिव की बुनियाद की देखी जाए तो 2022, 23, 24 में शहबाज शरीफ एग्जेक्टिव में शामिल है, राना सनाउल्लाह एग्जेक्टिव में शामिल है, अता तारड़ एग्जेक्टिव में शामिल हैं और आज़म नज़ीर तारड़ उस टाइम पे वज़ीर कानून थे, ये एग्जेक्टिव में आते हैं जिनके ऊपर इल्ज़ाम खुद जजेस लगा रहे हैं कि एग्जेक्टिव के लोग जो हैं वो भी असरअंदाज होते रहे हैं। तो क्या एग्जेक्टिव वही एग्जेक्टिव आज फिर गवर्नमेंट बैठे हैं? पहली बात ये बताइएगा, जब खत पाकिस्तान जुडिशल काउंसिल को मिर्ज़ा साहब लिख दिया गया तो क्या उसमें हुकूमत का क्या कंडक्ट है कि वो इंटरप्ट करे पाकिस्तान जुडिशल काउंसिल के लिए कि ये कमीशन हमने बना दिया? तो क्या आईनी तौर पे ये वज़ीर आज़म का राइट है, ये हुकूमत का राइट है, कंडक्ट बनता है कि इस लेटर के ऊपर वो कमीशन बनाए? शुक्रिया गौर सयाल साहब, बहुत शुक्रिया जी, आपने इस इंतहाई इंपॉर्टेंट मौजू के ऊपर मुझे गुफ्तगू का मौका दिया है। सबसे पहले ये है कि अभी 6 जजेस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो जस्टिस हैं इन्होंने जो ख़त लिखा हालिया 25 तारीख को, तो अभी हम 31 तारीख आज है, हम इस पे ऊपर बहस कर रहे हैं और हम ये कह रहे हैं कि इट्स टू लेट। और उन्होंने उसके ऊपर बहुत सारी डेप्थ में जाके बातें की हैं। उन्हें इसके ऊपर जो है ना सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बुलाया, फुल कोर्ट बुला के उन्होंने मशावरत लेने की कोशिश की। उस ख़त के तनाज़र के अंदर अगर वो उसके जो इल्ज़ामात हैं अगर वो देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि फुल कोर्ट तश्कील देखी, उसी के अंदर समात लाइव समात देते, चूँकि काजी फाइज़ा साहब बड़े जस्टिस के ऊपर बड़ा बिलीव करते हैं, तो पूरी दुनिया भी देख लेती कि ये मामला असल में है क्या, ये किस तरफ गया। ये उस वक़्त की इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बार एसोसिएशन जो है उसके सेक्रेटरी को, उसके सदर को भी बुलाएं। और जिस तरह आपने कहा कि गवर्नमेंट के अंदर जो बैठे हुए अभी मौजूदा किरदार हैं, ये उस साबका गवर्नमेंट के हवाले से तो बात हो रही है। ये एग्जेक्टिव तो वही बनते हैं, एग्जेक्टिव वही बनते हैं जिन तरफ इशारा किया कि एग्जेक्टिव तो वही बनते हैं। यानी आप कत्ल करने वाले को ये कह दें जी कि आप ही मेरे मुनसिफ होंगे तो आप जो है ना जी मुझे इंसाफ दे दें। तो और मज़े की बात यह है कि मुनसिफ ही इंसाफ की तलाश में है और मुनसिफ ही इंसाफ के तलाश में है। अब कहने का मकसद ये है कि मैं यहाँ देखें बड़ा अफसोसनाक सूरत हाल है। पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम की सिर्फ एक वाहिद अदारा था अदलिया, जिसकी तरफ वो देखते थे कि इंटेग्रिटी है इसकी, ये इसके ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं करते, ये किसी असर दबाव के असर नहीं रहते, ये असर नहीं लेते उसका। लिहाजा ये मौजूदा जो सिनेरियो है 2022 से लेके अब तक जो चल रहा है, तो आवाम का तो अदालती सिस्टम के ऊपर या निज़ाम अदल के ऊपर ही अब अदम एतमाद हो चुका है। इसी हवाले से एक कल 2 दिन कबल जो है ना एक पॉलिटिकल पार्टीज़ ने मतलब उसके हवाले से एक इनके रेजिग्नेशन भी डिमांड की है, दोनों चीफ जस्टिस के। ये कस्टोडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, कस्टोडियन ऑफ फंडामेंटल राइट है और कस्टोडियन ऑफ अपने जजेस को तफज़ नहीं फराहम कर सकते और वो एक रिटायर्ड जज के मथे मार के उसको मामले को क्लोज, और उस बंदे को जिसकी 75 साल उम्र है, 75 साल उम्र है, वो छड़ी की बल चलता है, उसको तो 2 दड़के लगेंगे तो वो तो बैठ जाएगा। दूसरी बात ये है कि जिनके ऊपर इल्ज़ाम है तो क्या वो मतलब इतने ताकतवर हो गए हैं कि ज़ाहिर है वो एक सिस्टम के तहत एक प्राइवेट कमीशन के और जिसकी सरबराही जिस तरह आपने कहा जिलानी साहब करेंगे और वो इंसाफ मिल जाएगा। आपको पता है महमूदुर रहमान कमीशन भी एक कमीशन था, मतलब उसकी रिपोर्टें आज तक मंजर आम पे आई हैं नहीं। और ये मामले को दबाने के लिए इन जजेस के ऊपर इनको प्रोसिक्यूट करने के लिए इनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई इनिशिएट करने के लिए सारे मामले के जो है ना अभी इसी सेंस में तो गुज़िश्ता दिन एक सीनियर जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिनका नाम भी शामिल है इस खत में, उन्होंने अपने एक रिमार्क्स में बोला है, एक केस के रिमार्क्स में बोला, उन्होंने कहा कि शायद अगले जो है अगली दफ़ा
اس کیس کی سماعت کوئی میری جگہ پہ شاید کوئی اور بھی جج ہو. میں عرض یہی کرنا چاہتا ہوں کہ فارم 47 والے وزیر اعظم ملاقات کی غرض سے دوڑتے دوڑتے سپریم کورٹ چیف کے پاس پہنچے اور سپریم کورٹ چیف نے بھی یہ اچھا یہ شہباز شریف کو یا حکومت کو کہا کس نے تھا کہ وہ یہ دوڑتے دوڑتے اس معاملے کے انٹرپ آ کرے؟ یہ کس نے کہا؟ کس کی دعوت ہے؟ انہیں کو بلایا گیا تھا جس طرح الیکشن کمیشن کو بلایا گیا تھا بلے کی صورت میں مشاورت کے لیے. اچھا چیف جسٹس آف پاکستان نے بلایا ہے کہ آپ حکومت سے یہ کرنا چاہ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ صرف اس لیے نہیں، یہ تو معاملہ رفع دفع ہو گیا. آج خبر چل رہی ہے جی کہ وہ کوئی ایکسٹینشن ہونے جا رہی ہے 3 سال کے لیے، سپریم کورٹ کی کوئی تقرری ہونے جا رہی ہے. لیکن وہ وزیر اطلاعات نے میرے خیال میں تردید بھی کر دیا کہ ایسی کوئی صورتحال، لیکن وہ 224 نمبر نہیں پورا ہوگا. کوئی اتنے وہ مہان نہیں ہے کہ وہ انہوں نے ایسے کہہ دیا وہ نمبر پورے نہیں ہوئے ہوں گے بعد میں انہوں نے جب ڈالی ہوگی نظر. لیکن یہ پاکستان کے ریاستی اداروں کے ساتھ میں سمجھتا ہوں صحافت بھی جو ہے نا سر، یہ جرنلسٹ کا ادارہ بھی جو ہے نا یہ ستون میں آتا ہے ریاستی اس کو آگے بڑھانے پلرز میں. تو آپ کو نظر انداز کر کے آپ نے جس طرح فریڈم آف اسپیچ کے حوالے سے بھی آج بات کی، تو یہ آپ ریاست کا ایک پلر بھی ہیں. آپ کو نظر انداز نہیں کیا جاتا. آپ کے جو سورسز ہوتے ہیں خبر دینے کے، آپ اس ملک کی وفاداری کا ثبوت ہی دے رہے ہوتے ہیں، اس کے خلاف یا انٹیگریٹی کے خلاف بات نہیں کر رہے ہوتے ہیں. لیکن آپ کو سینسرشپ کے ذریعے دبا دیا جائے، آپ کی آواز کو دبا دیا جائے. جس طرح یہ اب دیکھنا یہ ہے جی کہ یہ فارم 47 والے وزیر اعظم نے کمیشن تو بنا دی ہے، اس کا رزلٹ کب تک آئے گا اور رزلٹ کیا نکلے گا. تو کیا یہ اتنا جیلانی صاحب مضبوط پاورفل ہوں گے، ان کے ساتھ TR طے کر دیے گئے، لیکن یہ اتنے پاس اختیارات بھی ہوں گے کہ ان ایجنسیوں کے خلاف ان کو بلا کے کٹہرے میں اسٹیٹمنٹ بھی لے سکتے ہیں. لیکن مرزا صاحب مجھے نہیں لگ رہا پاکستان تحریک انصاف نے کھلے عام کہہ دیا کہ ہم اس کمیشن کو مسترد کرتے ہیں. تو آپ نے کوئی پٹیشن وغیرہ تیار کی ہے سپریم کورٹ میں فائل کرنے کے لیے کہ جناب یہ کمیشن جو ہے یہ کیسا انصاف دے گا؟ 6 منصف جو ہیں وہ انصاف کے متلاشی ہیں. تو آپ لوگوں نے سپریم کورٹ کو رجوع کیا اس حوالے سے؟ جی اس حوالے سے بڑی حوصلہ افزا جو بار ایسوسیشنز ہیں اس کے اوپر بڑی ڈیپتھ میں جا کے معاملات کو دیکھ رہی ہیں. کراچی بار ایسوسیشن نے گزشتہ روز آپ نے دیکھا ہوگا انہوں نے ایک اعلامیہ جاری کیا ہے. اس نے کہا کہ ہم یہ ایک پٹیشن دائر کریں گے، سپریم کورٹ میں پارٹی بنیں گے. دوسرا لاہور ہائی کورٹ بار نے بھی، اسلام آباد بار کونسل سے بھی ہم نے رابطہ کیا، بار ایسوسیشن سے اور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن سے بھی رابطہ کیا. وہ سوچ و بچار کر رہے ہیں کہ لیکن یہ معاملہ کس طرف جائے گا، تو اس کے حساب سے ہم نے آگے بڑھنا ہے. لیکن ماضی میں ہم نے دیکھا بڑے بڑے معاملات جو ہیں جو بار ایسوسیشنز ہوتی ہیں کسی حد تک وہ کمپرومائز ہو جاتی ہیں. یہ تو اب ہر اینکر کھل کے بات کر رہا ہے کہ ججز کا تو گلا دبا دیا جائے گا. 6 ججز کا معاملہ ہے. یہ ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں ایک ہنگامہ ہوا ہے کہ پاکستان کی جوڈیشری کو کس طرح مینیج کیا جا رہا ہے. تو یہ تو اپر کلاس کی جوڈیشری ہے. جو لوئر کلاس کی جوڈیشری ہے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا یہ تو بندہ ایک امیجن کرتا ہے کہ یہ اپر کلاس والوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، جن کے ساتھ 5-5 6-6 گارڈ ہوتے ہیں، پولیس ہے، پروٹوکول ہے، ایک سٹیٹس ہے، ایک ہائی کورٹ کا جسٹس ہے. اور جو بیچارے چھوٹے جوڈیشری سسٹم چلا رہے ہیں ان کے ساتھ تو میرے خیال میں ہاتھا پائی تک بھی یا جوڈو کراٹے بھی کھیلے گئے ہوں گے. بہرحال مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی وکلا تحریک کی بات شروع ہو چکی ہے اور ابھی پھر جو ہے بار ایسوسیشن کے اوپر رائے کیا جا رہا ہے. 2007 کے بعد تو وکلا جو ہے وہ اس طرح سے کھل کے میدان میں نہیں آ رہے کہ بار ایسوسیشن کے بارے میں عموماً یہ کہا دیا جاتا ہے وہ کمپرومائز ہو جاتی ہیں. تو معاملہ کہاں تک جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ جی بہت شکریہ جی، آپ نے ایک امپورٹنٹ ایشوز کی طرف مجھے جو ہے توجہ میری مبذول فرمائی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ 2007 میں جو تحریک چلی تھی وہ ایک جج کی بحالی کے لیے تھی، اور اب یہ تحریک جو چل رہی ہے یہ ججز کی پروٹیکشنز کے لیے یا عدلیہ کی آزادی پہ جو حرف آ رہا ہے اس کے حوالے سے، ججز کو انصاف دلانے کے لیے. یہ ججز کو انصاف، جو انصاف کے رکھوالے تھے ان کی انصاف کے اصول کے لیے ہم اس کو بہت کو یقینی بنائیں گے. اور یہ صرف ہم انٹیگریٹی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ عدلیہ کی آزادی پہ یقین رکھتے ہیں. سب سے بڑا کوشچن اس چہرے کرسیوں پہ آتے رہتے ہیں. آج یہ بیٹھے ہوئے قاضی فائز صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، عمر فاروق صاحب بیٹھے ہیں، چیئر تو وہی رہے گی، لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. یا کل کوئی اور ہوگا تو اس کے تقدس کی پامالی ہم نہیں ہونے دیں گے. اس کے تقدس کو یقینی بنانے کے لیے کالا کوڈ نکل رہا ہے سڑکوں پہ، بینچ اور بار چکے ایک ہی گاڑی کے دو سر پروگرام کے آخری حصے میں کالا کوڈ سڑکوں پہ نکل رہا ہے اور بالکل نکلے گا. اور اس کے لیے سپریم کورٹ کے باہر کتنے وکلا جمع ہونے. سر ابھی ہمارا اس حوالے سے مشاورتی اجلاس جاری ہے، مختلف بار ایسوسیشنز بار کونسلز آپس میں نیگوسیشن کر رہی ہیں. میں سب سے پہلے پاکستان بار کونسل کو میں اس چیز کی حوالے سے میں یاد دلانی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اسی معاشرے کا حصہ ہیں، آپ بھی وکیل یہیں سے ہو کے اوپر تک گئے ہیں پاکستان بار کونسل میں. خدا کے لیے اتنا آگے مت جائیں مروت میں کہ آپ اپنی آزادی وکلا کے انٹیگریٹی کو کمپرومائز کر جائیں. بہت
بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ آصف مرزا صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے اس سیگمنٹ میں. انشاءاللہ دوبارہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. آخر میں اللہ پاک آپ سب کو اتنی زیادہ خوشیاں دے کہ وہ خوشیاں آگے تقسیم کر سکے. پاکستان زندہ باد.